अम्माद शामी, सुल्तान अयूबी ने अम्माद से कहा, फौजी आराम गाह में चले जाओ, नहाओ धो, आज के दिन और आज की रात आराम करो, कल वापस अपने जैश में चले जाना। मैं दुश्मन के 2 घोड़े भी लाया हूं, अम्माद ने कहा, उनकी तलवारें भी हैं, घोड़े अस्तबल में और तलवारें असलहा आने में दे दो। सुल्तान अयूबी ने कहा और जरा सोच कर कहा, अगर इन घोड़ों में कोई तुम्हारे घोड़े से बेहतर हो तो बदल लो, बाहर के महाज पर घोड़ों की क्या हालत है। कोई परेशानी नहीं, अम्माद ने बताया, अपना एक घोड़ा जाया होता है तो हमें सलीबियों के 2 घोड़े मिल जाते हैं। अम्माद सलाम करके बाहर निकल गया। उसने अमानत सही जगह पहुंचा दी थी। उधर से तो वो फारिग हो गया, लेकिन उसके दिल पर बोझ था। ये जज्बात का बोझ था, ये बचपन की यादों का बोझ था, और ये उसके बाप की मोहब्बत का बोझ था जो कैंप में पड़ा था। वो तजब्जुब में मुब्तला था। जंग खत्म होने तक वो बाप से मिलना नहीं चाहता था। डरता था कि बाप की मोहब्बत और दिल के पुराने जख्म उसके फर्ज के रास्ते में हायल हो जाएंगे। वो अपने घोड़े के पीछे 2 घोड़े बांधे अस्तबल की तरफ जा रहा था। उसे माहौल का कोई होश नहीं था। घोड़ा उसे एक घाटी पर ले गया। उसने सामने देखा, शोबक का कस्बा उसे नजर आ रहा था। वो रुक गया और उस कस्बे को देखने लगा जहां वो पैदा हुआ था और जहां से जला वतन हुआ था। उस पर जज्बात ने रक़्क़त तारी कर दी थी। रास्ते से हटकर रुको सवार, उसे किसी की आवाज ने चौंका दिया। उसने घूम कर देखा, पीछे एक घुड़सवार दस्ता आ रहा था। उसने घोड़े एक तरफ कर लिए। जब दस्ते का अगला सवार उसके करीब से गुजरा तो अम्माद से पूछा, बाहर से आए हो, वहां की क्या खबर है? अल्लाह का करम है दोस्तों, उसने जवाब दिया, दुश्मन खत्म हो रहा है, शोबक को कोई खतरा नहीं। दस्ता आगे चला गया तो अम्माद दाएं तरफ चल पड़ा। मैंने आपसे कुछ भी नहीं छुपाया, अयोना सुल्तान अयूबी और अली बिन सुफियान के सामने बैठी कह रही थी। वो बता चुकी थी कि वो जासूस है। उसने ये भी बताया था कि वो काहिरा में 1 महीना रह चुकी है। उसने वहां के चंद एक सरकर्दा मुसलमानों के नाम भी बताए थे जो सुल्तान अयूबी के खिलाफ सरगर्म थे, और उसने ये भी बताया था कि सलीबियों की तरफ से सूडानियों को बहुत मदद मिल रही है और सलीबी फौज के तजुर्बाकार कमांडो सूडानियों को शबखून मारने की ट्रेनिंग दे रहे हैं। अयोना ने किसी इस्तफसार के बगैर ही इतनी ज्यादा बातें बता दी जो जासूस अज़ियतों के बावजूद नहीं बताया करते, क्योंकि इनमें उनकी अपनी ज़ात भी मुलव्विस होती है। इससे अली बिन सुफियान शक में पड़ गया। अयोना, अली बिन सुफियान ने उसे कहा, मैं भी तुम्हारे फन का फनकार हूँ। मैं तुम्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ कि तुम ऊंचे दर्जे की फनकार हो। हमारे तशद्दुद और कैद खाने से बचने और हमें गुमराह करने का तुम्हारा तरीका काबिल तारीफ है, मगर मैं इस धोखे में नहीं आ सकता। आपका नाम? अयूना ने पूछा। अली बिन सुफियान, अली ने जवाब दिया। तुमने शायद हरसन से मेरा नाम सुना होगा। अयूना उठी और आहिस्ता आहिस्ता अली बिन सुफियान के करीब जाकर 2 जानू बैठ गई। उसने अली बिन सुफियान का दायां हाथ अपने हाथ में लिया और हाथ चूम कर बोली, आपको जिंदा देखकर मुझे बड़ी खुशी हुई है। आपके मुतालिक बहुत कुछ बताया गया था। हरसन कहा करता था कि अली बिन सुफियान मर जाए तो हम मुसलमानों की जड़ों में बैठकर उन्हें जंग के बगैर खत्म कर सकते हैं। लड़की उठकर अपनी जगह बैठ गई। मैंने काहिरा में आपको देखने की बहुत कोशिश की थी, मगर देख ना सकी। मेरी मौजूदगी में आपके कत्ल का मंसूबा तैयार हुआ था। फिर मुझे नहीं बताया गया कि यह मंसूबा कामयाब हुआ था या नहीं। मुझे शोबक बुला लिया गया था। हम किस तरह यकीन करें कि तुमने जो कुछ कहा है सच कहा है? अली बिन सुफियान ने पूछा। आप मुझ पर एतबार क्यों नहीं करते? लड़की ने झंझला कर कहा। इसलिए कि तुम सलीबी हो, सुल्तान अयूबी ने कहा। अगर मैं आपको यह बता दूं कि मैं सलीबी नहीं मुसलमान हूं तो आप कहेंगे कि यह भी झूठ है, लड़की ने कहा। मेरे पास कोई सबूत नहीं। 16-17 साल गुजरे, मैं इसी कस्बे से अगवा हुई थी। यहां आकर मुझे पता चला कि मेरा बाप कैंप में है। उसने अपने बाप का नाम बताया और यह भी बताया कि उसे अपने बाप का नाम अब मालूम हुआ है। उसने सुनाया कि अम्माद ने किस तरह सहरा से उसे बचाया था और वो रात उसे कत्ल करने लगी थी, मगर उसका खंजर वाला हाथ उठता ही नहीं था। उसने कहा, मैंने दिन के वक्त उसके चेहरे पर उसकी आंखों में नजर डाली तो मेरे दिल में कोई ऐसा एहसास बेदार हो गया जिसने मुझे शक में डाल दिया कि मैं अम्माद को पहले से जानती हूँ या उसे कहीं देखा जरूर है। मुझे याद नहीं आ रहा था। मैंने उससे पूछा तो उसने कहा कि ऐसे नहीं हो सकता। रात को 2 सलीबी सिपाहियों ने मुझ पर हमला किया तो अम्माद जाग उठा। उसने एक को बर्छी से मार दिया। मैं उस वक्त तक अपने आप को सलीबी समझती थी। मेरी हमदर्दियां सलीबियों के साथ थी, मगर मैंने दूसरे सलीबी सिपाही को खंजर से हलाक कर दिया और मुझे खुशी इस पर नहीं हुई कि मैंने उससे अपनी इज्जत बचाई है, बल्कि इस पर हुई कि मैंने अम्माद की जान बचाई है।
اور جب راستے میں عماد نے میرے ساتھ اپنے متعلق کچھ جذباتی باتیں کی تو زندگی میں پہلی بار میرے سینے میں بھی جذبات بیدار ہو گئے۔ میں تمام سفر میں عماد کو دیکھتی ہی رہی۔ مجھے صرف اتنا یاد آتا ہے کہ مجھے بچپن میں اغوا کیا گیا تھا، مگر یہ یاد بھی ذہن میں دھندلی ہو گئی۔ آپ کو معلوم ہے کہ مجھ جیسی لڑکیوں کو کس طرح تیار کیا جاتا ہے؟ بچپن کی یادیں اور اصلیت ذہن سے اتر جاتی ہے۔ یہی حال میرا ہوا، لیکن مجھے یقین ہونے لگا کہ عماد کو میں جانتی ہوں۔ یہ خون کی کشش تھی، آنکھوں نے آنکھوں کو اور دل نے دل کو پہچان لیا تھا۔ شاید عماد نے بھی یہی کچھ محسوس کیا، اور شاید اسی احساس کا اثر تھا کہ اس نے مجھ جیسی دلکش لڑکی کو اس طرح نظر انداز کیا رکھا جیسے میں اس کے ساتھ تھی ہی نہیں۔ اس نے مجھے گہری نظروں سے بہت دفعہ دیکھا ضرور تھا۔ ایونا نے تفصیل سے سنایا کہ شوبک میں داخل ہو کر عمار ایک مکان کے آگے رک گیا اور ہم دونوں اندر چلے گئے۔ اس نے کہا، یہ گھر اندر سے دیکھ کر میری یادیں بیدار ہونے لگیں۔ مجھے ذہن پر دباؤ ڈالنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی۔ ذہن اپنے آپ ہی مجھے اس گھر میں گھمانے پھرانے لگا۔ میں نے ایک کواڑ کی الٹی طرف دیکھا، وہاں مجھے خنجر کی نوک سے کھدی ہوئی لکیریں نظر آئیں۔ یہ میں نے بچپن میں بڑے بھائی کے خنجر سے کھودی تھیں۔ میرا ذہن مجھے ایک اور کواڑ کے پیچھے لے گیا، وہاں بھی ایسی ہی لکیریں تھیں۔ پھر میں نے عماد کو اور زیادہ غور سے دیکھا۔ داڑھی کے باوجود اس کی 16-17 سال پرانی صورت یاد آ گئی۔ میں نے اپنے آپ کو بڑی مشکل سے قابو میں رکھا۔ میں نے عماد کو بتایا نہیں کہ میں اس کی بہن ہوں۔ وہ اتنا پاک فطرت انسان اور میں اتنی ناپاک لڑکی، وہ اتنا غیرت مند اور میں اتنی بے غیرت۔ اگر میں اسے آج بتا دیتی تو معلوم نہیں وہ کیا کر گزرتا۔ اس دوران علی بن سفیان نے کئی بار سلطان ایوبی کی طرف دیکھا۔ وہ لڑکی کو ابھی تک شک کی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، لیکن لڑکی کی جذباتی کیفیت، اس کے آنسو اور بعض الفاظ کے ساتھ اس کی سسکیاں دونوں پر ایسا اثر کر رہی تھیں جیسے لڑکی کی باتیں سچ ہیں۔ لڑکی نے آخر انہیں اس پر قائل کر لیا کہ اس کے متعلق وہ چھان بین کریں۔ اس نے کہا، آپ مجھ پر اعتبار کریں نہ کریں، مجھے قید خانے میں ڈال دیں، جو سلوک کرنا چاہتے ہیں کریں، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ میں اب زندہ نہیں رہنا چاہتی۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے کچھ کر کے مرنا چاہتی ہوں۔ کیا کر سکتی ہو؟ سلطان ایوبی نے پوچھا۔ اگر آپ مجھے کرک تک پہنچا دیں تو میں سلیب کے 3-4 بادشاہوں اور اپنے محکمے کے سربراہ ہرسن کو قتل کر سکتی ہوں۔ ہم تمہیں کرک تک پہنچا سکتے ہیں، سلطان ایوبی نے کہا، لیکن اس کام سے نہیں کہ تم کسی کو قتل کرو۔ میں تاریخ میں اپنے متعلق یہ تہمت چھوڑ کر نہیں مرنا چاہتا کہ صلاح الدین ایوبی نے اپنے دشمنوں کو ایک عورت کے ہاتھوں مروایا تھا اور شوبک میں فوج لے کر بیٹھا رہا۔ اگر مجھے پتہ چلے گا کہ صلیبیوں کا کوئی بادشاہ کسی لا علاج مرض میں مبتلا ہے تو میں اس کے علاج کے لیے اپنے طبیب بھیجوں گا، اور پھر ہم تم پر ایسا بھروسہ کر بھی نہیں سکتے۔ البتہ تمہاری اس خواہش پر غور کر سکتے ہیں کہ تمہیں معاف کر کے کرک بھیج دیں۔ نہیں، ایونا نے کہا، میرے دل میں ایسی کوئی خواہش نہیں، میں یہیں مروں گی۔ میری اس خواہش کا ضرور خیال رکھیں کہ عماد کو یہ نہ بتائیں کہ میں اس کی بہن ہوں۔ میں کیمپ میں اپنے باپ کو ضرور دیکھنے جاؤں گی، لیکن اسے بھی نہیں بتاؤں گی کہ میں اس کی بیٹی ہوں۔ وہ زار و قطار رونے لگی۔ علی بن سفیان نے اپنی ضرورت کے مطابق اس سے بہت سی باتیں پوچھی، پھر سلطان ایوبی سے پوچھا کہ اسے کہاں بھیجا جائے۔ سلطان ایوبی نے سوچ کر کہا کہ اسے آرام اور احترام سے رکھو، فیصلہ سوچ کر کریں گے۔ علی بن سفیان اسے اپنے ساتھ لے گیا اور ان کمروں میں سے ایک اسے دے دیا جہاں جاسوس لڑکیاں رہا کرتی تھیں۔ لڑکی نے وہاں رہنے سے انکار کر دیا اور کہا، ان کمروں سے مجھے نفرت ہے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ مجھے اس گھر میں رکھا جائے جہاں سے میں اغوا ہوئی تھی؟ نہیں، علی بن سفیان نے جواب دیا، کسی کے جذبات کی خاطر ہم اپنے قواعد و ضوابط نہیں بدل سکتے۔ وہاں کے پہرے داروں اور ملازموں کو کچھ ہدایات دے کر علی بن سفیان لڑکی کو وہاں چھوڑ گیا۔ عماد فوجی آرام گاہ میں آ گیا اور نہا کر سو گیا، مگر اتنی زیادہ تھکن کے باوجود اس کی آنکھ کھل گئی۔ کوشش کے باوجود وہ سو نہ سکا۔ اس کے ذہن میں یہی ایک سوال کلبلا رہا تھا کہ باپ سے ملے یا نہ ملے۔ تھک ہار کر وہ اٹھا اور اس جگہ کی طرف چل پڑا جو شوبک میں مسلمانوں کے کیمپ کے نام سے مشہور تھی۔ وہاں پہنچ کر اس نے اپنے باپ کا نام لیا اور پوچھتا پوچھتا باپ تک پہنچ گیا۔ اس کے سامنے ایک بوڑھا لیٹا ہوا تھا۔ عماد نے اس سے ہاتھ ملایا اور اپنے آپ کو قابو میں رکھا۔ اس کا باپ ہڈیوں کا پنجر بن چکا تھا۔ اسے اچھی خوراک اور دوائیاں دی جا رہی تھیں۔ عماد نے اپنا تعارف کرائے بغیر اس سے حال پوچھا تو اس نے بتایا کہ 16 برسوں کی اذیت ناک مشقت، قید اور بچوں کے غم نے اس کا یہ حال کر دیا ہے کہ اتنی اچھی غذا اور اتنی اچھی دوائیاں اس پر کوئی اثر نہیں کر رہی۔ باپ دھیمی آواز میں عماد کو اپنا حال سنا رہا تھا، لیکن عماد 16-17 سال پیچھے چلا گیا تھا۔
اسے باپ کی صورت اچھی طرح یاد تھی۔ اب اس کے سامنے جو باپ لیٹا ہوا تھا اس کے چہرے کی ہڈیاں باہر نکل آئی تھیں۔ پھر بھی اسے پہچاننے میں عماد کو ذرا بھر دقت نہ ہوئی۔ اس نے کئی بار سوچا کہ اسے بتا دے کہ وہ اس کا بیٹا ہے۔ اس نے عقل مندی کی کہ نہ بتایا۔ اس نے 2 خطرے محسوس کیے تھے، ایک یہ کہ باپ یہ خوشگوار دھچکا برداشت نہیں کر سکے گا، دوسرا یہ کہ اگر اس نے برداشت کر لیا تو اس کے لیے رکاوٹ بن جائے گا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ محاذ پر جانے لگے تو یہ صدمہ اسے لے بیٹھے۔ وہ باپ سے ہاتھ ملا کر چلا گیا۔ وہ آرام گاہ میں واپس گیا تو اسے حکم ملا کہ مرکز اسے ابھی یہیں رکھنا چاہتا ہے، اس لیے وہ ہر وقت آرام گاہ میں حاضر رہے۔ وہ بہت حیران ہوا کہ مرکزی کمان کو اس کے ساتھ کیا کام ہو سکتا ہے۔ یہ حکم علی بن سفیان نے ایونہ کے متعلق چھان بین کرنے کے سلسلے میں بھیجا تھا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ ایونہ کی کہانی کہاں تک سچ ہے۔ وہ کیمپ میں گیا۔ ایونہ نے اسے اپنے باپ کا نام بتا دیا تھا جو اسے عمار سے معلوم ہوا تھا۔ علی بن سفیان نے باپ سے تصدیق کرا لی کہ اس کی بچی اغوا ہوئی تھی۔ بڑا بیٹا اور بیوی مارے گئے تھے اور چھوٹا بیٹا اس کے پڑوسی کے ہاں چلا گیا تھا، جس کے متعلق اسے کیمپ میں اطلاع ملی تھی کہ شوبک سے نکلوا دیا گیا ہے۔ آدھی رات کا عمل ہوگا۔ ایونہ بستر سے اٹھی۔ اس وقت تک اسے نیند نہیں آئی تھی۔ اس نے علی بن سفیان کے رویے سے محسوس کر لیا تھا کہ اس پر اعتبار نہیں کیا گیا اور اب نہ جانے اس کا انجام کیا ہوگا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ وہ کس طرح یقین دلائے کہ اس نے جو اپنی آپ بیتی سنائی ہے وہ جھوٹ نہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس کا خون انتقام کے جوش سے کھول رہا تھا۔ عماد کے ساتھ اپنے گھر میں جا کر اس کے ذہن میں بچپن کی یادیں از خود جاگ اٹھی تھیں اور وہ خواب کی طرح اسے بہت سی باتیں یاد آ گئی تھیں۔ اسے یہ بھی یاد آ گیا تھا کہ اسے اغوا کے بعد بے تحاشا پیار، کھلونوں اور نہایت اچھی خوراک سے یہ روپ دیا گیا تھا۔ پھر اسے وہ گناہ یاد آئے جو اس سے کرائے گئے تھے اور وہ سراپا گناہ بن گئی تھی۔ وہ انتقام لینے کو بےتاب ہوئی جا رہی تھی۔ اس جذباتی حالت نے اسے سونے نہیں دیا تھا۔ اس ذہنی کیفیت میں باپ سے ملنے کی خواہش بھی شدت اختیار کرتی جا رہی تھی۔ وہ باہر نہیں نکل سکتی تھی۔ باہر 2 پہرے دار ہر وقت چلتے رہتے تھے۔ اس کا دماغ اب سوچنے کے قابل نہیں رہا تھا۔ وہ اب جذبات کے زیر اثر تھی۔ اس نے دروازہ ذرا سا کھول کر دیکھا۔ اسے باتوں کی آوازیں سنائی دیں۔ دائیں طرف کوئی 20 گز دور اسے دونوں پہرے دار باتیں کرتے سائے کی طرح نظر آئے۔ لڑکی دروازے میں سے سر نکالے انہیں دیکھتی رہی۔ پہرے دار وہاں سے ذرا پرے ہٹ گئے۔ لڑکی دبے پاؤں باہر نکلی اور اس عمارت کی اوٹ میں ہو گئی۔ آگے گھاٹی اترتی تھی۔ وہ بیٹھ گئی اور پاؤں پر سرکتی گھاٹی اتر گئی۔ اب اسے پہرے دار نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اسے معلوم تھا کہ مسلمانوں کا کیمپ کہاں ہے اور اسے یہ بھی معلوم ہو چکا تھا کہ اب یہ کیمپ قید خانے سے مہمان خانہ بنا دیا گیا ہے، اس لیے اسے یہ خطرہ نہیں تھا کہ وہاں کوئی سنتری اسے روک لے گا۔ وہ باپ کو ملنے جا رہی تھی جس کا اسے صرف نام معلوم تھا۔ وہ تیز تیز جا رہی تھی کہ اسے پیچھے سے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ اس نے پیچھے دیکھا مگر کوئی نظر نہ آیا۔ اس آہٹ کو وہ اپنے قدموں کی آہٹ سمجھ کر چل پڑی، لیکن یہ کسی اور کی آہٹ تھی۔ ایک تنومند آدمی وہیں سے اس کے پیچھے چل پڑا تھا جہاں سے وہ گھاٹی اتری تھی۔ ایونہ کو یہ آہٹ ایک بار پھر سنائی دی۔ وہ رکی ہی تھی کہ اس کے سر اور منہ پر کپڑا آن پڑا۔ پلک جھپکتے کپڑا بند گیا اور 2 مضبوط بازوں نے اسے جکڑ کر اٹھا لیا۔ وہ تڑپی مگر تڑپنا بیکار تھا۔ رات تاریک تھی اور یہ علاقہ غیر آباد تھا۔ ذرا آگے جا کر اسے ایک کمبل میں لپیٹ کر گٹھڑی کی طرح اٹھا لیا گیا۔ وہ ایک نہیں 2 آدمی تھے۔ نصف گھنٹے کے بعد اسے اتار کر کھولا گیا۔ وہ ایک کمرے میں تھی جس میں 2 دیے جل رہے تھے۔ وہاں چند آدمی تھے۔ اس نے سب کو باری باری حیرت سے دیکھا اور کہا، تم لوگ ابھی یہاں ہو؟ اور آپ گیرالٹ، آپ بھی یہی ہیں؟ ہم جا کر آئے ہیں، گیرالٹ نے جواب دیا، تم سب کو یہاں سے نکالنے کے لیے۔ اچھا ہوا کہ تم مل گئیں۔ یہ وہ 40 صلیبی تھے جنہیں کرک سے اس کام کے لیے بھیجا گیا تھا کہ جاسوس لڑکیاں جو مسلمانوں کے قبضے میں رہ گئی ہیں انہیں وہاں سے نکالیں اور شوبک میں اپنے جو جاسوس رہ گئے ہیں انہیں وہاں منظم کریں اور اگر ممکن ہو تو وہاں تخریب کاری بھی کریں۔ تخریب کاری میں ایک کام یہ بھی تھا کہ استبل میں داخل ہو کر جانوروں کے چارے میں زہر ملائیں، رسد کو آگ لگائیں اور فوجیوں کے لنگر خانے میں بھی زہر ملا سکیں تو کوشش کریں۔ اس گروہ کا کمانڈر گیرالٹ نامی ایک برطانوی تھا جو تباہ کار جاسوسی کا ماہر سمجھا جاتا تھا۔ ایونہ اسے بہت اچھی طرح جانتی تھی، بلکہ اس کی شاگرد رہ چکی تھی اور اس کے ساتھ اس کی دوستانہ بے تکلفی بھی تھی۔ اسے دیکھ کر ایونہ کا خون نفرت اور انتقام کے جوش سے کھول اٹھا، لیکن وہ فوراً سنبھل گئی۔ یہ موقع نفرت کے اظہار کا نہیں تھا۔ گیرالٹ تو ایسا گمان بھی نہیں کر سکتا تھا کہ ایونہ بالکل بدل گئی ہے۔
उसने अयूना से पूछा कि वो कहाँ जा रही थी। अयूना ने कहा कि उसे फरार का मौका मिल गया था, इसलिए वो फरार हो रही थी। गेराल्ड ने उसे बताया कि वो छापा मार जासूसों का एक गिरोह करक के मजलूम मुसलमानों के बहरूप में यहाँ लाया है। इन दिनों शोबक के हालात ऐसे थे कि ये गिरोह आसानी से एक ही गिरोह की सूरत में शहर में आ गया था। जंग की वजह से लोग आ जा रहे थे, इर्द गिर्द के देहात के मुसलमान भी शहर में आ रहे थे। इसी धोखे में ये गिरोह भी आ गया। शहर में पहले से जासूस मौजूद थे, उन्होंने पूरे गिरोह को पसे पर्दा कर लिया। गेराल्ड ने अयूना को बताया कि वो 2 रातों से इस मकान को देख रहा है जिसमें लड़कियां हैं। इस जगह से वो अच्छी तरह वाकिफ था, ये उन्हीं की बनाई हुई थी। रात को वो देखने जाता कि पहरेदारों की हरकत और मामूल क्या है। ये बड़ा अच्छा इत्तेफाक था कि उसे अयूना मिल गई। अयूना ने उसे बताया कि लड़कियों को निकालना इतना आसान नहीं, ताहम निकाला जा सकता है। रात को ही स्कीम तैयार हुई। अयूना ने गेराल्ड को बताया कि लड़कियां खुले कमरों में हैं जो कैद खाना नहीं, पहरेदार सिर्फ 2 हैं। इस किस्म की और भी बहुत सी तफसीलात थीं जो अयूना ने उन्हें बताई। ये भी तय हो गया था कि लड़कियों को निकालने के लिए कितने आदमी जाएंगे और बाकी आदमी कौन से मकान में जमा होंगे। इस स्कीम के बाद अयूना ने यह तजवीज़ पेश की कि उसे वापस चले जाना चाहिए, क्योंकि उसकी गुमशुदगी से लड़कियों पर पहरा सख्त कर दिया जाएगा, जिससे ये मुहिम नामुमकिन हो जाएगी। गेराल्ड ने अयूना की ये तजवीज़ पसंद की और उसे अपने साथ ले जाकर उसकी रिहाइशगाह के करीब छोड़ दिया। अयूना को बाहर से आते देखकर पहरेदारों ने उससे बाज पुरस की। उसने ये कहकर टाल दिया कि वो दूर नहीं गई थी। पहरेदार उसलिए चुप हो गए कि ये उनकी लापरवाही थी कि लड़की निकल गई थी। दूसरे दिन अली बिन सुफियान किसी और काम में मसरूफ था। अयूना ने पहरेदारों से कहा कि वो उसे अली बिन सुफियान के पास ले चलें। उन्होंने ये कहकर इनकार कर दिया कि यहाँ इसके बुलाने पर कोई नहीं आएगा, बल्कि उसकी जब जरूरत होगी तो उसे बुलाया जाएगा। अयूना ने बड़ी मुश्किल से पहरेदारों को कायल किया कि वो किसी और को बताए बगैर मरकजी कमान के किसी फर्द तक ये पैगाम पहुंचा दे कि निहायत अहम और नाजुक बात करनी है। उसने पहरेदारों से कहा कि अगर उन्होंने उसका पैगाम ना पहुंचाया तो इतना ज्यादा नुकसान होगा कि पहरेदार इस कोताही की सजा से बच नहीं सकेंगे। पहरेदारों ने यह पैगाम भिजवाने का बंदोबस्त कर दिया। अली बिन सुफियान ने पैगाम मिलते ही लड़की को बुला लिया। उसके बाद लड़की कमरे में वापस नहीं आई। रात को जब शुबक की सरगर्मियां सो गईं और शहर पर खामोशी तारी हो गई तो इस इमारत के इर्द गिर्द 8-10 साए से हरकत करते नजर आए जहां लड़कियों को रखा गया था। अजीब बात यह है कि दोनों पहरेदार गायब थे। 8-10 छापामार खुश होने की बजाय हैरान हुए होंगे कि पहरेदार नहीं है। वो 8 पेट के बल रेंग कर आगे आए। अयूना ने उन्हें बता दिया था कि लड़कियां कौन कौन से कमरे में हैं। कमरों के दरवाजों और खिड़कियों से ये लोग वाकिफ थे। 2 छापामार एक कमरे में दाखिल हो गए। बाकियों ने परवाह न की कि वहां पहरेदार हैं या नहीं। उन्हें यह बता दिया गया था कि पहरेदार सिर्फ 2 होते हैं। 2 पर 10 का काबू पाना मुश्किल काम नहीं था। वो सब लड़कियों के कमरों में घुस गए, मगर उनमें से कोई बाहर ना निकला। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।